अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूँ गुलाम रसूल भट्टी और दो बड़ी ख़बरें आपके साथ शेयर करनी हैं। सबसे जो बड़ी ख़बर है वो ये है कि एक नौजवान सहाफ़ी एंकर पर्सन यूट्यूबर के ऊपर फायरिंग हुई है। फायरिंग करने वाला कौन है, ये क्यों वाक़या पेश आया, इसके ऊपर इसकी सारी तफसीलात आपके सामने रखनी है। और दूसरी बड़ी ख़बर नाज़िम का, वो हमारी मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट इस वक्त अपने टाउट्स के ज़रिए इमरान ख़ान के मिन्नत तरले जो है वो कर रही है उनके, और ये किस हवाले से कर रही है, यानी कि इमरान ख़ान की सबसे जो बड़ी ताकत और पावर है वो कौन सी ताकत और पावर है, उसको कंट्रोल करने के लिए या उसको जनाब मिन्नत समाजत की जा रही है कि जनाब हाथ हौला रखें। इसके ऊपर बात करें, ये भी बहुत बड़ी एक्सक्लूसिव स्टोरी है। बल्कि सबसे पहले इसको डिस्कस कर लेते हैं, क्योंकि बड़ी माजरत के साथ इस वक्त हमारी जो मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट है वो एक पार्टी बनी हुई है और एक सियासी पार्टी की पार्टी बनी हुई है, यानी कि सियासी पार्टी को सपोर्ट कर रही है। जबकि जो आर्मी चीफ होता है या जो मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट होती है वो रियासत की होती है, पाकिस्तान की होती है। उन्होंने पाकिस्तान के दिफा के लिए कसम खाई होती है, पाकिस्तान की बेहतरी के लिए कसम खाई हुई होती है और पाकिस्तान के फ़ायदे के लिए उन्होंने काम करना होता है, ना कि किसी सियासी पार्टी का जो एक विंग, सियासी विंग बनकर के काम करना होता है। और मेरा ख्याल है कि ये दोनों चीज़ें चल रही हैं, यानी कि वो भी एक सियासी जमात का एक सियासी विंग के तौर पे काम कर रही है, हमारी मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट खासकर हमारे आर्मी चीफ साहब। अब मैं क्यों बात कर रहा हूँ, क्योंकि अलीमा खान ने एक बहुत बड़ा दावा किया है और उन्होंने डी चौक सानिया के पीछे जो है वो आर्मी चीफ शहबाज शरीफ और मोहसिन नकवी का हाथ जो है वो उन्होंने कहा कि इनका हाथ है, यानी कि आर्मी चीफ को उन्होंने कहा, मोहसिन नकवी और शहबाज शरीफ साहब का। तो इस हवाले से मैं ये सारी बात कर रहा हूँ कि हमारी मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट का ये काम नहीं है। मैं ये नहीं कहता कि वो पीटीआई का सियासी विंग बन जाए, यानी कि जो मुल्क और इस मुल्क के फ़ायदे के लिए चीज़ हो उसको सपोर्ट करना चाहिए, ना कि आप एक सियासी जमात को बचाने के लिए जो है वो उसकी आगे दीवार और ढाल बन जाएं और जनाब दूसरी पाकिस्तान की सबसे बड़ी सियासी जमात को आप जनाब उनके ऊपर हल्ला बोल दें और उनके आप सामने खड़े हो जाएं कि आपकी ऐसी की तैसी, हम इनके साथ हैं तो इनके साथ हैं, आप कौन होते हैं, और उनको दबाने की कोशिश करें। अब नाज़िम इमरान खान की सबसे बड़ी सियासी जो सबसे बड़ी ताकत है और वह ताकत इस वक्त है वो है सोशल मीडिया और बाहर बैठे हुए लोग और ओवरसीज़ पाकिस्तानी। आपको पता है कि 8 फरवरी में इमरान खान को जो इतनी बड़ी जो कह लें कि कामयाबी मिली और उसके बाद जो है वो खब्बों को भी वोट पड़े और जिस तरह उन्होंने इंतहाबी निशान जिस तरह दिए गए, उन इंतहाबी निशानों को लोगों के जहनों में डाला, वो तमाम रोल और अभी तक जो है वो सोशल मीडिया का उसमें रोल रहा। उसमें अटैक किए गए पाकिस्तान तरीके जो पाकिस्तान तरीके इंसाफ के अंदर इस्टेब्लिशमेंट के टाउट्स हैं, उनके ज़रिए जो है वो सबसे पहले आपको पता है शेर अफजल मरवत ने भी रोल प्ले किया, वो अलग बात है। फिर रऊफ़ हसन ने जो है वो कुछ लिस्टें दी, फिर इन्होंने बहुत डैमेज करने की कोशिश की। अब जो है वो एक और काम डालने की कोशिश की जा रही है अपने टाउट्स के ज़रिए कि जनाब अब आप ये काम कर दें। आपको पता है कि ये धोखा देते हैं इमरान खान को, तो ख़ासकर इन्होंने जो है वो धोखा दिया है। अब ये आज एक कॉलम लिखा है इन्होंने जनाब अंसार अब्बासी साहब ने, और आपको पता है कि अंसार अब्बासी साहब जो है वो कह लें कि इनकी ख़बरें लेकर के आते हैं और ये मैं समझता हूँ कि अंसार अब्बासी के ज़रिए जो है वो मिन्नत तरले हैं, वो मिन्नत समाजत है। उन्होंने अंसार अब्बासी ने लिखा कि पार्टी रहनुमा जानते हैं कि अगर इमरान खान इस सिलसिले में अपने सोशल मीडिया और ओवरसीज़ वर्कर्स और फॉलोअर्स को वाज़े अंदाज में रोकते हैं तो इससे बड़ी बेहतरी का रास्ता निकल सकता है और ये बेहतरी इमरान खान और पार्टी दोनों के फ़ायदे में होगी, पर ऐसा हो नहीं रहा। इमरान खान से कौन ये बात करे, यानी कि हम अंदाज़ा लगाएं अब इमरान खान को ये मिन्नत तरले करने की कोशिश की जा रही है, कायल करने की कोशिश की जा रही है। यानी कि जिस तरह पाकिस्तान के अंदर सोशल मीडिया के ऊपर बहुत हद तक कंट्रोल कर लिया है, जो बाहर बैठे लोग हैं आपको पता है कि वो बहुत एहतजाज करते हैं। इमरान खान का जो अपना अकाउंट है वो बाहर से चलता है। आपको पता है कि अभी जो यहाँ पे बैठे जो पार्टी के अंदर टाउट्स हैं, उन्होंने आपको पता है कि बैरिस्टर गौहर ने जिस तरह आकर के बयानबाजी की, सेंसर्ड गुफ्तगू पहुँचाई, लेकिन बाद में अलीमा खान और फिर इमरान खान के ट्विटर हैंडल से जो पैगाम गया, तो ये एक बहुत बड़ी सर दर्द है। अब वो चाह रहे हैं कि जनाब इनको ज़रा हाथ हौला रखें और हमें हमारी जान जो है वो छोड़ें। तो उन्होंने कहा कि उनको कौन समझाए, ये सबसे बड़ा चैलेंज है। बाहर बैठे लोग जो आग पर तेल छिड़कने का काम कर रहे हैं, तरीके इंसाफ को सोशल मीडिया जो रुकने का नाम ही नहीं ले रहा, उसने ऐसे पार्टी रहनुमाओं के लिए नामुमकिन बना दिया है कि वो इमरान खान और इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान लड़ाई को ख़त्म करने के लिए अपनी कोशिशें जारी रखें।
یعنی کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ اگر یعنی کہ ہاتھ ہولا رکھیں اور جناب یہ ساری چیزیں ہوں، یعنی کہ پھر جو ہے وہ باہر بیٹھے جو لوگ ہیں وہ اگر ہاتھ ہولا رکھیں تو پھر عمران خان اور اسٹیبلشمنٹ کے جو ہیں وہ چیزیں بہتر ہو سکتی ہیں. بھائی ایسے بھی ہو سکتی ہیں، یعنی کہ اگر اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ جس طرح منت ترلے کر رہی ہے اور اگر پارٹی کی رہنماؤں کی باتیں مانیں، عمران خان کی باتیں مانیں، تو ڈیفینیٹلی میں کہتا ہوں کہ آج جو ہے وہ آرمی چیف عمران خان صاحب کی لیے جو روڈے اٹکا رہے ہیں یا جو چیزیں کر رہے ہیں ان سے پیچھے ہٹیں تو میں دیکھتا ہوں کیسے عزت نہیں دیتے. آپ مولانا فضل الرحمان کا دیکھیں، مولانا فضل الرحمان نے ابھی پاکستان تحریک انصاف کو کچھ ساتھ نہیں دیا، لیکن کچھ ایک دو انہوں نے بیانات دیے وہ آئینی ترمیم کے اوپر اور کتنی رسپیکٹ انہوں نے دی. اور آپ کو پتہ ہے کہ کس طرح گیند بنا کے فٹ بال بنا کے مولانا فضل الرحمان کا یہ کھیلتے تھے. تو میں کہتا ہوں جس طرح اسٹیبلشمنٹ یا ہماری فوجی اسٹیبلشمنٹ کو جو عزت میں اضافہ ہوگا آپ سوچ نہیں سکتے. مطلب اتنی بڑی اوورسیز کی تعداد ہے پاکستانیوں کی، 25 کروڑ عوام جو اس وقت موجود ہیں، اور میں کہتا ہوں بلے بلے ہو جائے گی. تو اس طرح منت ترلے کروانے سے یا اس طرح سوشل میڈیا کنٹرول کروا کے آپ لوگ اپنا کھیل کھیلتے رہیں تو ایسے تو پاسبل نہیں ہے. تو یہ چیزیں اس وقت جو ہیں وہ کی جا رہی ہیں. بڑی بدقسمتی ہے ہماری ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے کہ جناب ایک پارٹی بنی ہوئی ہے اور سیاسی جو ہماری سیاسی پی ایم ایل این ہے یا پیپلز پارٹی ہیں وہ ان کے جو ہے وہ کہہ لیں کہ ونگز بنے ہوئے ہیں اور وہ ان کی ونگز بنی ہیں، یعنی کہ مل کر دونوں چیزیں جو ہیں وہ چل رہی ہیں. برکیف یہ چیزیں تھی، اب ویڈیو لمبی ہو جائے گی. اب آتے ہیں جو نوجوان صحافی سید مزمل علی شاہ کے اوپر، سید مزمل شاہ جو ہیں ان کے اوپر جو ہے وہ فائرنگ ہوئی ہے، ان کے گھر کے اوپر. یہ واقعہ کیوں پیش آیا؟ سب سے پہلے تو میں آپ کو یہ بتا دوں کہ یہ منگل کا واقعہ ہے اور کوئی شام کا یہ واقعہ ہے منگل کا، یعنی کہ آج جمعرات ہے اور اس واقعہ کو آلموسٹ 2 دن گزر گئے ہیں. لیکن یہ ہوا کیا ہے؟ اب انہوں نے اس کو جو ہے وہ رپورٹ یہ کیا ہے، انہوں نے ایکس پر یہ ٹویٹ کیا ہے. اس کو بہت کم لوگ اس خبر کے اوپر بات کر رہے ہیں اور ان کی لاکھوں میں فین فالوئنگ ہے. میں نے کہا ان کے ابھی تک انہوں نے ولاگ نہیں کیا خود بھی اس کے اوپر، تو میں نے ان تک یہ خبر پہنچائیں جو ان کے چاہنے والے ہیں، جو ان کے دیکھنے والے ہیں. یہ ناگہانی یا کہہ لیں کہ افسوسناک واقعہ، اور اس کی جتنی مذمت کی جائے وہ کم ہے کہ جو آزادی اظہار رائے اتنی ہے پاکستان کے اندر، اگر کسی کے اوپر تنقید کر لیں اصلاح کے لیے، تربیت کے لیے، جو کہ آپ کو پتہ ہے کہ سید مزمل جو ہیں وہ بہت اچھی اور ریفرنس اور دلائل کے ساتھ اور منطق کے ساتھ اور پڑھی لکھی اور کتابوں کے اندر سے بات کرتے ہیں اور بڑی بیلنسڈ جو جرنلزم ہے وہ کر رہے ہیں. لیکن اب ہوا کیا ہے، کیونکہ دو انہوں نے میں آپ کے سامنے خبر پڑھ دیتا ہوں. اب ناظرین کرام انہوں نے خبر یہ دی ہے کہ ان کے جو حالیہ ولاگز ہیں ان کی وجہ سے جو ہے وہ ان کے پڑوس میں رہنے والے 2 مسلح افراد نے ان کے گھر میں گھس کر فائرنگ کی، یعنی کہ گھر کے اندر داخل ہو کر جو ہے وہ ہوائی فائرنگ کی ہے. اب یہ ان کے جو حالیہ ولاگز ہیں، ایک تو انہوں نے کیا ہوا تھا یہ بشرا بی بی کے حوالے سے کہ جعلی انقلاب اور ریاست اور جعلی انقلاب کا جو بیانیہ ہے اس کے اوپر کیا تھا. اور اس سے پہلے جو ہے وہ ڈکی، یہ جیسے سسٹرالوجی ڈکی لوگ، یہ 2 لاسٹ ولاگ ہیں، یعنی کہ جو ولاگرز ہیں ہمارے معاشرے کی جنہوں نے بیڑا غرق کیا ہوا ہے، ان کے اوپر انہوں نے کافی تنقید کی ہوئی تھی. یہ لاسٹ ان کے 2 ولاگ تھے. پھر انہوں نے لکھا کہ ایکس پر انہوں نے انگلش میں ٹویٹ کیا، لیکن میں اردو میں پڑھ دیتا ہوں کہ مسلح افراد کی جانب سے میرے گھر کے دروازے توڑنے کی کوشش کی گئی. پھر انہوں نے لکھا یہ واقعہ منگل کی شام کو پیش آیا اور جن لوگوں نے میرے گھر پر حملہ کیا ان کے پاس آٹومیٹک اسلحہ موجود تھا. پھر سید مزمل نے بتایا کہ میرے گھر والوں نے جب پولیس کو اطلاع دی تو ان افراد کی جانب سے ان کے سامنے بھی فائرنگ کی گئی اور ایک موقع سے فرار ہو گیا، یعنی کہ پولیس جب آئی تو پولیس کے سامنے بھی فائرنگ کی گئی. پھر انہوں نے کہا کہ حملہ آوروں کے خلاف 2 مختلف ایف آئی آر درج ہیں، لیکن گولی چلانے والے ملزم نوید کو ابھی تک گرفتار نہیں کیا گیا. یہ ملزم نوید نے جو ہے وہ فائرنگ کی ہے ان کے حالیہ ولاگس کی وجہ سے، جو کہ ان صاحب کو اچھے نہیں لگے. یعنی کہ بولنا ہمارے ملک میں بڑی بدقسمتی ہے، جو برداشت کا جو مادہ ہے کہہ لیں کہ وہ بالکل ختم ہو گیا، صفر ہے. عدم برداشت جو ہے وہ ختم ہو گئی ہے، برداشت کا لیول جو ہمارا بالکل صفر ہے. اور پاکستانیوں کی ترقی نہ کرنے کی وجہ بھی یہی ہے کہ جذباتی ہیں، برداشت نہیں ہے. اسی وجہ سے استعمال بھی ہوتے آ رہے ہیں. کبھی ذوالفقار علی بھٹو کے ہاتھوں استعمال ہوتے ہیں، کبھی بینظیر کے ہاتھوں استعمال ہوتے ہیں، کبھی نواز شریف، کبھی مختلف پولیٹیشنز کے ہاتھوں یہ پھر یوز ہوتے ہیں، کیونکہ جذباتی قوم ہے. پھر پولیٹیشن جو ہیں ان کے ساتھ کھیلتے ہیں. اور ایک لمبا عرصہ جو ہماری ملٹری اسٹیبلشمنٹ نے بھی اس جذباتی عوام کا ترانے سنا کے، نغمے سنا کے جو ہے وہ ان کی جذباتی کیفیت سے جو ہے وہ فائدہ اٹھایا ہے.
اب جب جذباتی کیفیت نکلی ہے تو اب ایک دوسرے کے سامنے کھڑے ہوئے ہیں، اسی طرح سامنے کھڑے ہو جاتے ہیں، آپ کو پتہ ہے کہ خلاف کھڑے ہو جاتے ہیں. تو یہ حال ہے، یعنی کہ بولنے کے اوپر، تنقید کرنے کے اوپر، اصلاح کرنے کے اوپر جو ہے وہ بیچارے کے گھر میں جا کر کے آپ گھس گئے، جس کی آئین اور قانون قطعاً اجازت نہیں دیتا کہ جناب آپ کسی کے گھر میں اس طرح گھس جائیں. اور اداروں کو اجازت نہیں ہے، یہ تو عام شہری ہے کہ جناب آپ اس کے گھر میں گھس کے فائرنگ کر رہے ہیں. ان کو جلد از جلد گرفتار کرنا چاہیے. پھر انہوں نے کہا کہ لکھا کہ اس ملک میں صحافت کی قیمت ادا کرنا پڑتی ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے. میں نے بھی کی ہوئی ہے، سب نے کی ہے، جتنے بھی بڑے بڑے جرنلسٹ ہیں. انہوں نے کہا کہ واقعہ کی 24 گھنٹے کے بعد یہ ٹویٹ کر رہا ہوں. انہوں نے لکھا کہ میں نہیں چاہتا تھا کہ واقعہ کو سامنے لاؤں، لیکن مرکزی ملزم اب بھی مفرور ہے، اس لیے ریکارڈ پر لانا چاہتا ہوں کہ اگر مجھے یا میرے خاندان کو کچھ ہوا تو حکومتی عہدے داروں کو ذمہ داری لینا ہوگی. جس میں انہوں نے مریم نواز کو اور آئی جی پنجاب کو جو ہے وہ اس میں شہباز شریف کو جو ہے وہ مریم نواز اور شہباز شریف کو یہ ٹویٹ مینشن کیا ہوا ہے. تو یہ نازِ کام واقعہ ہے. اور میرا خیال ہے کہ اس طرح کے جتنے بھی واقعات ہیں کہ تنقید کرنے کے اوپر یا بولنے کے اوپر اگر کوئی بات اچھی نہیں لگی تو جناب آپ دھڑ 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 فائرنگ کر دیں جا کے، تو یہ کوئی تک نہیں بنتا، کسی لحاظ سے بھی اس کو جسٹیفائی نہیں کیا جا سکتا. اور میرا خیال ہے کہ اگر وہ صاحب جو نوید ہیں ان کو نہیں گرفتار کیا گیا تو ان کو گرفتار کرنا چاہیے، اور پولیس کی بھی نااہلی ہے. اور مریم نواز آئی جی پنجاب جو ہیں وہ ان کو فوری جو ہے وہ اس کے اوپر ایکشن لینا چاہیے. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، اپنے اس چینل کا بھی. پاکستان زندہ باد.